عوام جو ان سے انڈین عوام ہے انہیں بہت بیڈ فیل کیا ہے اس کے اگر ان کو گھر میں انہوں نے ہرایا وہ ٹائگرز کا اپنے آپ کو کہلاتے ہیں نا گھر کے اگر ان کو ہرایا تو انہوں نے پھر بدلہ بھی تو پورا لیا ہے نا السلام علیکم نمستے ست سری اکال اینڈ ویلکم ٹو آل مائی سبسکرائبرز اینڈ فین پبلک ریکشن شو میں آپ کی ہوسٹ تلینا طارق کرتی ہے آپ کو ویلکم تو انڈیا اور آسٹریلیا کی سیریز کے تو ڈنکے بج گئے ہیں کہ انڈیا نے ہوم گراؤنڈ میں ہی آسٹریلیا کو چھکے چھڑوا دیے اور چیمپئنس کی ٹرافی اپنے نام کر دی تو اب پاکستانی عوام سے پوچھتے ہیں کہ ان کو بیسٹ پرفارمنس کس کی لگی کون سب سے بیسٹ بالر تھا اور کون سب سے اچھا بیٹس مین بھی لگا اور کیا پاکستانی عوام انڈیا اور پاکستان کا سیریز میچ دیکھنا چاہتے ہیں آپ بھی کمنٹ سیکشن میں بتائیے کہ آپ پاکستان کے ساتھ میچز دیکھنا چاہتے ہیں کہ نہیں اسی کے ساتھ میرے چینل کو کریں سبسکرائب ویڈیو کو کریں لائک اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو پریس بیل آئیکن السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام شاہد نواز علی رفیق محمد مصعب حمزہ میرا نام راجہ کاشف اچھا انڈیا ورسز آسٹریلیا کی سیریز دیکھی ہاں جی دیکھی ہے جی بالکل دیکھی ہے ہاں جی دیکھی ہے جی جی بالکل دیکھی تھی کیسی پرفارمنس لگی انڈیا کی پرفارمنس زیادہ بہتر تھی آسٹریلیا اچھا کوہلی وراٹ کوہلی اوبویسلی اچھا پرفارمنس تو انڈیا کی ہے لیکن مجھے میرے خیال سے انہیں پہلا بھی اپنا میچ لوز نہیں تھا کرنا چاہیے جو کہ انہوں نے کیا پہلے تو آسٹریلیا نے انڈیا کو ہرایا ہے اچھا فرسٹ او ڈی آئی میں تو ایک جو آسٹریلیا ہے اس نے 10 وکٹ سے انڈیا کو ہرا دیا لیکن فالن بیک انڈیا نے کم بیک کیا تو کیا لگتا ہے اس طرح انڈیا نے اپنا جو ہے بدلا پورا کیا جی بالکل ہی بدلا پورا کیا جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں انڈیا کا ہوم گراؤنڈ تھا اور انڈیا بہت کم یہاں پر آ کر نہ ہارتا ہے اگر وہ جیتا تو ہے ہی لیکن جب وہ ہارا ہے تو اسے بہت اس کے عوام جو انڈین عوام ہیں انہیں بہت بیڈ فیل کیا اس کو تو اس وجہ سے تو ان کے جو سے پلیئر ان پہ بھی پریشر تھا کہ ہوم گراؤنڈ میں ہارنے پر ان کی جو سی عوام پاکستانی اور سپورٹر میں انڈیا کے سپورٹر میں بہت فرق ہے وہ جو سے اگریشن ہی ہو جاتے ہیں تو یہ تو بہت ان کے لیے اچھی بات ہے کہ وہ جیت گئے اگر یہ بھی ہار جاتے تو مجھے لگتا تھا کچھ وہاں پہ ہو جانا تھا انڈیا میں بدلہ پورا کر لیا انہوں نے کیونکہ انہوں نے بہت اچھی طریقے سے کھیلا اور آسٹریلیا کو ہرایا بے شک اور چیمپئنز بنے اسی تو فائٹ بیک کہتے ہیں کہ اگر ان کو گھر میں انہوں نے ہرایا وہ ٹائگرز کا اپنے آپ کو کہلاتے ہیں نا گھر کے اگر ان کو ہرایا تو انہوں نے پھر بدلہ بھی تو پورا لیا نا کیا لیکن ان کا ہوم گراؤنڈ تھا نا جس کی وجہ سے انہیں بہت زیادہ بینیفٹ ہوا تو سیریز انہوں نے اپنے نام کی ٹھیک ہے ہاں جی بالکل انہوں نے اپنا بدلہ پورا کیا ہے وراٹ کوہلی نے بہت پرفارمنس اچھی دی ہے بمراہ نے شامی نے بہت اچھے یارکر مارے ہیں اچھا اس سیریز کے دوران بیسٹ جو ہے بالر کون رہا بمراہ اور شامی بالر میں نے پورا میچ تو نہیں دیکھا بمراہ اور شامی میرے خیال سے بیسٹ ہے لیکن اوور آل دیکھا جائے آئی سی سی میں تو بمراہ بیسٹ بالر اسٹارک جی بمراہ ہی رہا انڈیا کی جانب سے تو انڈیا جیتا ہے تو انڈیا میں جو سا بالر بمراہ وہ میرے حساب سے تو اکارڈنگ ٹو می بہت اچھی انہیں پرفارمنس دکھائی ہے اور اسی طرح اگر وہ پہلے ہی ایسے دکھاتا رہا تو یہ نہیں کہ وہ اسی سیریز میں چلا ہے یا اسی میں اس نے بیسٹ پرفارمنس دی وہ پہلے ہی بہت اچھی پرفارمنس دکھاتا رہا اور اس سیریز کے دوران بیسٹ جو ہے بیٹس مین کون رہا وراٹ کوہلی روہت شرما کا بھی تھا ہاں روہت شرما بھی بہت اچھی پرفارمنس دی انہوں نے تقریباً کوہلی رہتا ہے سیریز ہو یا نہ ہو کوہلی ہے ایسی کیا بات ہے یہ تو اسے ہی آئیڈیا ہونا چاہیے کیونکہ وہ ٹریننگ بہت ہیوی کرتا ہے اور وہاں سے کوہلی تھا اور لاسٹ میچ میں مین آف دا میچ تھا روہت شرما تھا بیسٹ بیٹس مین وراٹ کوہلی اور روہت شرما یہ وراٹ کوہلی اور روہت شرما ہی تھے جیسے آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ ان کی پرفارمنس بہت اچھی تھی ظاہری بات ہے اور آسٹریلیا کی ٹیم نے بھی ان کی کافی تعریف کی ہے کہ وراٹ کوہلی واقعی میں مانا جاتا ہے سب سے بیسٹ پرفارمنس کس کی تھی انڈیا کی یا آسٹریلیا کی انڈیا کی اوبویسلی انڈیا جیتا ہے انڈیا کی میچ میں آسٹریلیا کی تھی لیکن بعد میں انڈیا کی پرفارمنس بہتر ہے کوہلی نو ڈاؤٹ کوہلی کی ایسی کیا خاص بات ہے کوہلی پیشنیٹ ہے اور وہ اپنی فٹنس کا خیال رکھتا ہے انڈیا کی رہی ہے انڈیا جیتا ہے اور بہت اچھا جیتا ہے پہلا میچ تو بہت برا ہارے تھے لیکن جون سک بہت اچھا کم بیک کیا انڈیا کیا پاکستانی لوگ انڈیا اور پاکستان کا میچ دیکھنا چاہتے ہیں جس طرح ان کی چیمپئن شپ ہوئی ہے سیریز ہوئی ہے کیا پاکستان بھی دیکھنا چاہتا ہے بالکل ہم لوگ ویٹ کرتے ہیں کہ ان کا میچ ہو انڈیا اور پاکستان کا اور بہت زبردست میچ ہوتا ہے کیوں انڈیا اور پاکستان کے میچ کا ہی کیوں ویٹ ہوتا لوگ کیونکہ یہ روایتی حریف ہیں اور ان کا مزہ آتا ہے کیونکہ دل سے کھیلتے ہیں پتہ چلتا ہے میچ ہو رہا ہے میرا خیال ہے بالکل بھی نہیں وہ کیوں لوگ تو ترستے کہ انڈیا اور میچ انڈیا کا انڈیا اور پاکستان کا ہونا چاہیے ہم بالکل دیکھیں گے لیکن جب انڈیا ہمارے ساتھ آپ کو آئیڈیا ہی ہے کیا کچھ کر رہا ہے تو ہم کیوں اسے سپورٹ کریں لیکن پالیٹکس گیمز کے الگ ہونا چاہیے بالکل ہونا چاہیے لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے پی ایس ایل ہونا ہے پاکستان میں انڈیا بالکل بھی اسے لائک نہیں کرے گا 100% ہونی چاہیے لیکن وہ بیٹر ہے ہمارے سے ایز اے ٹیم تو ہم بھی تو بیٹر ہو سکتے وہ زیادہ پیشنیٹ ہے
हम अपनी फिटनेस का नहीं ख्याल रखते। हमारे कैप्टन थे सर राज अहमद, कैप्टन रहे, उसके बाद फिटनेस लूज कर लिया, अब टीम से निकले हैं तो फिर दोबारा फिटनेस गेन कर रहे हैं। जी पाकिस्तानी वाम जाती है, इंडिया की वाम भी जाती है, लेकिन गवर्नमेंट्स के जो मसले हैं उसकी वजह से नहीं हो सकते। जी बिल्कुल ही, पाकिस्तानी वाम क्या इंडियन वाम भी चाहती है कि पाकिस्तान इंडिया के भी ऐसी सीरीज हो, क्योंकि बहुत काफ़ी लॉन्ग टाइम हो गया कि पाकिस्तान इंडिया कोई मैच नहीं, उसके वर्ल्ड कप के अलावा कहीं मैच नहीं होता, तो बहुत वाम पाकिस्तानी वाम भी चाहती है कि ऐसे वो मैच हो। इसी तरह पाकिस्तानी वाम के जो से एक्सप्रेशन है वो पाकिस्तान की टीम उसको दिखाएगी, जो इंडिया की इंडियन टीम दिखाएगी इन द ग्राउंड। तो कैसी लगी ये वीडियो और कैसा लगा ये रिएक्शन, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।